چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. اور اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو الحمدللہ پوری کوشش کی جائے گی, آپ کی بھرپور مدد کی جائے, آپ اس کے لیے بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. آج کی سب سے پیاری احادیث کی طرف چلتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اے بلال, جہنم کی آگ کو یا جہنم کی آگ تم کو نہ بچا پائے گی مگر دکھ اور تکلیف, دوزخ کا کم سے کم اور چھوٹے درجے کا عذاب یہ ہے کہ اگر کسی کو جہنم کی جوتی پہنا دی جائے تو اس کی تپش سے یا اس آگ کی حرارت سے اس کا مغز جو دماغ میں ہوتا ہے اس طرح ابلے گا جیسے ہنڈیا میں چاول ابلتے ہیں. اللہ پاک ہمیں اور ہمارے بچوں کو جہنم کی آگ سے دور رکھے اور پناہ مانگنا چاہیے جہنم کی آگ سے. ایک بات یاد رکھیں کہ جو بھی آپ گناہ کرتے ہیں یا جو بھی آپ اچھائی اور برائی کرتے ہیں اس کا جو صلہ ہے وہ تو اللہ کی ذات نے دینا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ میرے اور میرے رب کا جو معاملہ ہے, میرا رب جانے اور میں جانوں, لیکن یہ ہے کہ جب کوئی نیکی کی بات کوئی کہہ رہا ہو تو پوری کوشش کیا کریں اس کو پھلانے کی تاکہ آپ کو بھی اس کا ثواب ملتا رہے. تو پوری مجھے امید ہوتی ہے کہ آپ میرے بہن بھائی جو ہیں اس کو ضرور پھیلائیں گے یا آپ ہماری مدد کریں گے ان ویڈیو کو شیئر کرنے کی تاکہ اوروں کی بھی مدد اور بھلا ہو سکے. عشاء کی نماز کے بعد آپ کو دو رکعت نماز جو ہے صلوات حاجات پڑھنی ہے. سب سے پہلے یہ ایک ایسا وظیفہ میں آپ کو بتانے لگی ہوں کہ دل میں محبت اور چاہت کو آگ کی طرح تپش دے گا. جو بھی عمل میں بتاؤں گی اس سے بڑا عمل میرے پاس نہیں ہے, کیونکہ یہ ایک ایسا عمل ہے, ایسا نایاب ہے کہ آپ کی سوچ ہے. اب آپ نے یہ عمل 3 دن میں پورا کرنا ہے, 3 دن میں یہ عمل پورا کرنا ہے. آپ یقین مانیں ذکر ہے آگ کا اور یہ ہے جسے کہتے ہیں نا ہم جلالی اور جمالی, تو یہ جلالی جو ہے ذکر آج میں آپ کو بتانے لگی ہوں. اتنی آپ کے جو پیارے ہوں گے جو آپ سے دور گئے ہوں گے یا وہ آپ کو پوچھتے نہیں ہوں گے یا آپ کو وہ تکلیف پہنچاتے ہوں گے یا ایسا آپ لگا لیں کہ وہ آپ کو مطلب کہ آپ ان سے بہت پیار کرتے ہیں لیکن وہ آپ سے دور ہیں یا وہ آپ سے آپ کی بات ہی نہیں سننا چاہتے. لفظ ہے یا لطیف, ٹھیک ہے. پہلے آپ نے نماز 2 نفل آپ نے پڑھنی ہے عشاء کی نماز کے بعد, فجر کی نماز سے پہلے آپ پڑھ سکتے ہیں, تہجد میں پڑھ سکتے ہیں, مغرب کی نماز کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں. آپ نے 1100 مرتبہ آپ نے 3 دن یہ عمل کرنا ہے. 1100 مرتبہ اول آخر 11 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ آپ نے یہ پڑھنا ہے. ایک بات یاد رکھیں, تصویر آپ کے پاس اگر ہے تو ابھی تصویر کا استعمال نہ کریں. اگر آپ کے پاس مطلب کہ اگر آپ نے اپنے پیاروں کو جنہیں آپ بلانا چاہتے ہیں انہیں دیکھا ہوا ہے یا آپ چاہتے ہیں کہ جنہیں آپ نے دیکھا ہے وہ آپ کے پاس حاضر ہو جائے, دن دن میں حاضر ہو جائیں, یہ 3 دن وظیفہ کریں. توکل رب مضبوط رکھیں, وظیفہ اتنا اعلیٰ طریقے سے کریں با وضو ہو کے خوشبو لگا کے. بیچ وظیفے میں کبھی بھی نہ بات کیا کریں, بیچ وظیفے میں کوئی ایسا فحش گانا یا کوئی ایسی موویز یا اس طرح کی چیزیں آپ نہ دیکھا کریں. یعنی کہ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں وظیفہ بھی کر رہے ہوتے ہیں ذکر و ذکرات بھی کر رہے, سامنے ٹی وی لگا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. یہ سب غلط ہے, اس وظیفوں کا کیا فائدہ جن کا اثر نہ ہو. تو آپ نے کیا کرنا ہے درود شریف کے ساتھ آخر میں آپ نے دعا مانگنی ہے. وظیفہ آپ نے شروع کرنا ہے پیر منگل بدھ جمعہ ہفتہ اتوار, یہ 3 3 دن میں نے بتا دیے ہیں, ان دنوں میں ہی آپ شروع کریں گے. جمعے کو کر سکتے ہیں اور پیر کو پہلا دن جو ہے اس کا شروع کر سکتے ہیں. بعد میں دعا مانگ کے آپ اپنے مقصد کے لیے جب آپ جو ہے صلوات حاجات پڑھ لیں تو پھر آپ دعا کریں. انشاءاللہ یہ وہ وظیفہ ہے کہ اگر کوئی شوہر اپنی بیوی سے ناراض ہے وہ اس کے لیے کر سکتے ہیں, آپ کے دور جو کے پیارے آپ سے دور چلے گئے ان کے لیے بھی آپ کر سکتے ہیں, جن بیٹیوں کا رشتہ نہیں ہو رہے, جن بھائیوں کے رشتے نہیں ہو رہے ان کے لیے کر سکتے ہیں, جو یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا اچھا رشتہ ہو جائے وہ اپنے لیے کر سکتے ہیں.
بہت یہ وظیفہ لاجواب ہے، بہت سے مسائل کے لیے یہ وظیفہ کیا جاتا ہے، لیکن طریقے سے کریں. وظیفے تب ہی اثر کرتے ہیں جب ان کو ان کے طریقے سے کیا جائے. اب میری بات سنیں کہ میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتی ہوں کہ اب جب قرآن پاک پڑھتے ہیں نا، تو ہمارے مدارس میں نا عصر اور مغرب کے دوران بچوں کو قرآن پاک نہیں پڑھایا جاتا، یا ان کو سکون دیا جاتا، یا وہ سو جائیں یا پھر تھوڑا سا وہ کھیلیں. اب اس کا یہ کیا ہے تعلق کہ اس دوران بچے کا ذہن اتنا مطلب کہ کمزور ہوتا ہے، تو یہ کچھ ایسا وقت ہوتا ہے اس میں جب بھی ہم بچے کو یاد کرواتے ہیں سبق یا کوئی چیز، وہ اس کو یاد نہیں ہو سکتی. صرف یہ فرق ہے. اسی طرح وظائف ہوتے ہیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگر وظیفے کی سمجھ آتی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. اگر کوئی بات پوچھنا چاہتے ہیں یا استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پہ آ کے کمنٹس کر سکتے ہیں. اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. سے لوگوں کی فرمائش پر کہ ہمیں جادو ہے، ہمیں ایسی پریشانی ہے، ویسی پریشانی ہے، تو آج میں جادو کی کچھ علامتیں آپ کو بتانے لگی ہوں. سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گی کہ عمومی علامتیں اور خصوصی علامتیں. عمومی علامتیں جو ہوتی ہیں کالے جادو کا شکار پائی جاتی ہیں انسان کے اندر، اور عمومی علامتیں ہوتی ہیں جو عام جادو کیا جاتا ہے، یعنی کہ خوابوں میں نظر آنا اور چیزوں کا نمایاں ہونا، خواب میں پیشاب پخانہ دیکھنا، اپنے جسم پر پخانہ لگا ہوا دیکھنا، اپنے آپ کو غسل خانے میں دیکھنا، اور خواب میں نجاست اور گندگی دیکھنا، خواب میں زنا کرنا یا پھر صحبت کرنا اور ننگا دیکھنا، خواب میں ڈرنا، عجیب و غریب خواب دیکھنا، خواب میں کتا دیکھنا، مردے دیکھنا، بچھو دیکھنا، سانپ دیکھنا، یہ سب جو علامتیں ہیں یہ سب علامتیں جادو کی ہیں. کالا جادو جو آیا ہے وہ انسان جب کالا جادو کی طرف منتقل ہوتا ہے تو وہ کسی نہ کسی سے نفرت کرتا ہے یا اس سے بدلہ لینا چاہتا ہے، اور کالا جادو تب ہی استعمال کیا جاتا ہے جب وہ ایمان سے خارج ہو جائے. آپ لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا اور آپ لوگ ایمان سے خارج ہو جاتے ہیں جو لوگ جادو کرواتے ہیں یا پھر کالا جادو کرواتے ہیں. جادو کیسا بھی ہو ایمان سے خارج کر دیتا. جادو کی پہلی علامت جوڑوں میں درد ہونا، دوسری علامت بدبودار پخانا آنا، پیشاب میں بہت تیز اسمیل ہو جانا، پیٹ کا کھایا پیا غائب ہو جانا، یعنی جو کچھ کھایا ہے وہ آدھے گھنٹے میں ختم ہو جانا، پیٹ میں درد محسوس ہونا، دست آنا اور بد ہضمی ہو جانا، معدے میں درد اور متلی ہونا، بخار ہو جانا، ہر وقت جسم میں درد رہنا، دل کا تیز سے دھڑکنا، سانس مشکل سے آنا، سینے میں درد اور جلن کا محسوس ہونا، آنکھوں کے آگے اندھیرا ہو جانا اور جسم کی رگوں کو تکلیف پہنچنا، نزلہ زکام، اس قسم کی چھینکیں آنا جو پہلے آپ کو کبھی بھی نہیں آئی، عجیب و غریب سی بدبو آنا، کھانے میں اسمیل ہو جانا، نماز میں نہ دل لگنا اور قرآن پاک پڑھیں تو دل کرنا کہ بند ہو جائے، اور پورے جسم کا ہر وقت گرم رہنا، ناک کا گرم رہنا، توبہ نعوذ باللہ نماز سے دوری ہونا اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے توبہ نعوذ باللہ نفرت ہونا، دل میں اسلام کی عبادت نہ ہونا اور عبادت کو برا سمجھا جانا، کاہلی اور سستی رہنا، ہاتھ پیر سون ہو جانا، جسم پر نیلے نشان پڑتے چلے جانا، سر بھاری رہنا، جسم میں سردی کا محسوس ہونا، دن بہ دن جسم کا سوکھنے شروع ہو جانا، بلا وجہ تھکاوٹ کا محسوس کرنا، بغیر کسی وجہ کے جسم میں کمزوری محسوس کرنا، کھانے سے پہلے یا کھانے کے بعد منہ سے اسمیل آنا اور عجیب و غریب سی اسمیل یا بدبو آنا، حلق میں عجیب و غریب سی اسمیل کا ہو جانا، اور آنکھوں کے سامنے گلابی یا نیلے رنگ کے ڈبے سے نظر آنا، عجیب سی لائنیں آنکھوں کے سامنے، کالے رنگ نظر آنا یا سیاہ رنگ گھومتا ہوا نظر آنا، جیسے کوئی پنکھا چل رہا ہے، ہیلی کاپٹر چل رہا ہے، عجیب و غریب سی آوازیں آنا، آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا جانا، کمزوری لگنا، یا زمین پر کالے کالے دھبے یا کالے کالے نشان نظر آنا، یہ سب علامتیں جو ہیں کالے جادو کی ہیں، جادو کی ہیں. اگر آپ کے ساتھ بھی ایسا کوئی مسئلہ ہے ان سب علامتوں میں سے، تو پلیز ہم سے رابطہ کریں تاکہ ہم آپ کی مدد کر سکیں. آج کل جادو اور یہ چیزیں بہت عام ہو چکی ہیں، تو ہماری پوری کوشش ہوگی جتنے بھی ہمارے سبسکرائبر ہیں ہم ان کو بچا سکیں، اور کچھ تدابیر یا کچھ چیزیں ہم آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے. اگر آپ کے ساتھ یہ سب ہو رہا ہے، کاروبار میں بندش آ رہی ہے، گھر میں ناچاکی ہو رہی ہے، لڑائی ہو رہی ہے، جھگڑے ہو رہے ہیں، کہیں بچے بدتمیز ہو رہے ہیں، کہیں والدین کا احترام نہیں ہو رہا، کچھ بھی ایسا ہو
چھوٹی سے چھوٹی بھی پریشانی آپ کو لاحق ہو تو ہمارے چینل پر آ کر سبسکرائب کر کے ہم سے بات کر سکتے ہیں. جب کسی پر جادو ہو تو بدبو آنا شروع ہو جاتی ہے, بے سکونی محسوس شروع ہو جاتی ہے, دل میں گھبراہٹ ہوتی ہے, ڈر آتا ہے, خوف آتا ہے اور نفرتیں پیدا ہونے لگ جاتی ہیں, اذان سے چڑچڑا پن ہونے لگتا ہے, اذان کی آواز سے گھبراہٹ ہونے لگتی ہے, قرآن پاک پڑھنے یا سننے میں بھی پریشانی ہوتی ہے, جسم میں درد شروع ہو جاتا ہے, دوائیاں میڈیسن اثر کرنا چھوڑ دیتی ہیں یا کسی بھی قسم کی دوائی آپ کھاتے ہیں تو کوئی اثر نہیں ہوتا, ہر کام میں جلدی ہو جانا, ہر کام کی جلدی ہونے کی آرزو کرنا, کوشش کرنا, دکان پہ اگر کوئی چیز لینے جا رہے ہیں تو انتظار کرنے سے پریشان ہونا, لڑنا جھگڑنا یا فساد کرنا اور بے چینی محسوس کرنا, انتظار نہ کرنا, جسم میں کیڑے سے کاٹنا, جب غور کرو تو کچھ بھی نہ نظر آنا, یہ سب علامتیں جادو کی ہیں. سر میں درد رہنا, کمر میں درد رہنا, گھٹنوں میں درد رہنا, پاؤں میں درد رہنا, جسم کے ہر حصے میں درد اور تکلیف ہونا, آنکھوں کے آگے جلن اور سرخ رنگ رہنا, اور بار بار آپ کو ایسے محسوس ہونا جیسے آپ کو کوئی جھٹکا دے رہا ہے یا کوئی دھکا دے رہا ہے, اس طرح کی علامتیں بھی جادو کی علامت. آپ سب سے گزارش ہے جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اگر آپ کے ساتھ اس طرح کی پریشانی ہے تو ہم آپ کی بھرپور مدد کر سکیں. اور رہی بات غیبی موکل کی, تو آج میں آپ کو غیبی موکل کے بارے میں بھی بتا دیتی ہوں. عمل آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا ہوتا, آپ کو ایک ریکارڈنگ دی جائے گی, وہ آپ نے سننی ہے, اور 3 سے 7 دن میں موکلین کا آنا جانا شروع ہو جاتا ہے, خواب میں آنا جانا شروع ہو جاتا ہے, پھر آپ کے آس پاس ایسے لگتا ہے جیسے کوئی نہ کوئی روحانیت ظاہر ہو رہی ہے. غیبی موکل کا یہ عمل ہے. غیبی عمل موکل کے عمل میں پہلے آپ کو استخارہ کروانا پڑتا ہے, پھر ہم آپ کی طرف موکل کو بھیجتے ہیں, پڑھائی ہم کرتے ہیں, موکل آپ کی طرف حاضر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کو ریکارڈنگ دی جاتی ہے, وہ آپ سنتے ہیں, اور الحمدللہ جو ہے موکلین کی حاضری ہونا شروع ہوتی ہے. فائدہ اس کا یہ ہے کہ آپ کا روحانیت میں بھرپور مدد کرتے ہیں, آپ کے ہر کام میں مدد کرتے ہیں, چھوٹے سے چھوٹے کام میں آپ کی مدد کرتے ہیں, آپ کی مشکلیں آسان کرتے ہیں, کوئی بھی دعا ہو اس کی قبولیت اللہ پاک سے کرواتے ہیں, اور آپ کے اوپر کبھی کوئی جادو نہیں کر سکتا, کوئی ساحر نہیں کر سکتا, کچھ بھی نہیں کر سکتا, آپ کی بھرپور مدد کرتے ہیں. غیبی موکل آپ کو رجت سے بچاتے ہیں اگر عملیات کرتے ہیں تو, غیبی موکل عملیات میں کامیابی کے لیے آپ کے ساتھ دیتے ہیں الحمدللہ. تو غیبی موکل کا عمل ضرور کریں. عملیات سے پہلے آپ سے گزارش کی جاتی ہے اگر عمل کرنا چاہتے ہیں تو غیبی موکل کا عمل پہلے کریں. آپ کہاں رہتے ہیں, آپ کا نام, آپ کی والدہ کا نام آپ ضرور سینڈ کریں تاکہ آپ کا استخارہ پہلے کیا جائے. بہت سے لوگوں کی غیبی موکل میں جو ہے میلز آئیں, لیکن جس جس کا نصیب تھا, یہ جس جس کے نصیب میں پڑھائی تھی, ہم نے صرف ان کو دیا ہے. تو اگر آپ بھی عمل میں شامل ہونا چاہتے ہیں, غیبی موکل کا عمل لینا چاہتے ہیں, تو آپ بھی بھرپور حصہ لیں. انشاءاللہ آپ کے ساتھ بھی آپ کا حساب کیا جائے گا, استخارہ کیا جائے گا. اگر آپ کو اللہ پاک نے اس چیز کا شرف دیا ہے تو ضرور آپ یہ عمل کریں.